حادثہ ہم نے نماز مغرب پڑھی ہم گھروں میں بیٹھے تھے اس کی پڑوسی اس کا نام ہے خالدہ بیگم وہ اس نے اپنے شوہر کو بھیجا ہے میرے پاس اور اس کے باپ کے پاس اس نے کہا ایسا آدمی دو آئے بالکل سول قبر میں پہچان نہیں ہوئی وہ ان کے گھر گئے اس کو وہاں سے نکالا اس نے ان کو کہا تھا کہ چائے پیو وغیرہ انہوں نے نہیں مانا انہوں نے اس کو کہا کہ یہاں تک ہمارے ساتھ چلو تقریباً 500 فٹ اس کا مکان ہمارے گاؤں کے آخر میں ہے اس کے پیچھے مکھی لگی ہوئی ہے باغ ہے وہاں پھر انہوں نے اس کو وہیں لیا ہے تقریباً 10 منٹ ہوئے ہم اس کے آنگن میں پہنچ گئے میں نے ان کے اہل کو کہا کچھ بات کوئی بات نہیں وہ اس سے کچھ پوچھ تاچھ کر رہے ہوں گے ہم اس کے آنگن میں بیٹھے تھے فائر 3 ہوئے ہمیں اسی وقت یہ پتہ چلا کہ فائر ہو گئے پتہ نہیں کیا ہوا پھر ہم میں گیا گاؤں میں گاؤں والوں کو بلایا کہ ایسا ہوا ہے پھر ہم نے ٹارچ ساتھ میں لی تھی گاؤں والے سب آئے پھر تقریباً 500 فٹ یہ دور تھا وہاں پڑا ہوا تھا اس کو تقریباً 3-4 فائر سر میں تھے تقریباً 8:15-8 کے درمیان